جبریل تیرے در کے نگہباں کا ہم مزاج، لوگ الجھتے ہیں آقا نور ہیں کہ بشر ہیں۔ دیکھیے نوریوں کا سردار جبریل امین، اللہ نے کہا جبریل ذرا میرے محبوب کو اٹھا کے لاؤ۔ یوں بات نہیں بنے گی، جنہیں میں نہیں دیکھ رہا وہ بھی بول جائیں۔ اللہ نے کہا جبریل میرے محبوب کو اٹھا کر لاؤ۔ جبریل آیا، آپ ام ہانی کے گھر آرام فرما ہیں، جبریل آیا چھت پھاڑ کے آیا، پوچھتا ہے مولا، توجہ ہے میری جانب، توجہ ہے، پوچھتا ہے مولا آواز دے کے اٹھا لوں، آواز دے کے اٹھا لوں۔ اللہ نے کہا جبریل تو غلام ہے، میں اس کا آقا ہوں، تو غلام ہے، میں اس کا مالک ہوں، نام سے آواز دے کر تو آج تک میں نے نہیں بلایا، تو کیسے کہتا ہے میں بلا ہلا دوں؟ کہا نہیں، کیسے اٹھاؤں؟ مولا نے کہا جبریل یہ تیرے کافوری لب، ان لبوں کو میرے محبوب کے پاؤں کے تلووں پہ رکھ دے۔ میں ایک اپنا تخیل دینے لگا ہوں، آپ سبحان اللہ کہیں، مزہ نہ آیا سبحان اللہ واپس۔ جبریل اپنے ان کافوری لبوں کو میرے محبوب کے پاؤں کے تلووں پہ رکھ دے۔ جبریل امین نے بوسا دیا، توجہ ہے، جبریل امین نے بوسا دیا، بوسا دیا، آقا اٹھ گئے، آقا بیدار ہو گئے۔ لیکن میری نظر سے دیکھیے، قاضی کی نظر سے دیکھیے، آقا اٹھ گئے لیکن جبریل نہیں اٹھا، جبریل نہیں اٹھا۔ میں نے کہا جبریل امین اٹھیے نا، اٹھیے نا، بوسا دینے کا مقصد یہ تھا آقا کے علم میں بات آ جائے، میں نے کسی کے ساتھ چلنا ہے، کسی کے پاس چلنا ہے۔ آقا کے علم میں بات آ گئی، اٹھیے نا، بوسا دینے کا مقصد یہ تھا آقا بیدار ہو جائے، آقا بیدار ہو گئے، جبریل امین اٹھیے نا۔ جبریل مجھے کہتا ہے قاضی مجھے نہ چھیڑ۔ میں ایک عاشقوں کو ایک جملہ دینے لگا ہوں، جبریل کہتا ہے قاضی مجھے نہ چھیڑ، میں نے کہا میں نہیں چھیڑتا، پھر مجھے یہاں کا لطف بتا، کیا لطف ملا؟ تو جنت میں رہتا ہے، تو نے جنت کو دیکھا، جنت کے نظاروں کو دیکھا، تو نے آسمانوں کو دیکھا، آسمانوں کی قطاروں کو دیکھا، تو نے نبیوں کو دیکھا، نبیوں کے معجزات کو دیکھا۔ جبریل کہتا ہے ہاں میں نے سب کچھ دیکھا، آدم کو عرفات کے میدان میں دیکھا، نوح کو کشتی کا ملا بنے ہوئے دیکھا، موسیٰ کو کوہ طور پہ رب سے باتیں کرتے دیکھا، سب کچھ دیکھا۔ لیکن سن، جس نے یقین کرے سر ہلایا میں اس کے سر پہ آ جاؤں گا۔ بڑا قیمتی جملہ، میرا تخیل، میرا تصور۔ میں نے کہا جبریل امین اٹھیے نا، اٹھتے کیوں نہیں؟ جبریل کہتا ہے لطف آیا ہے، میں نے کہا مجھے لطف بتاؤ، میں حاصل پر والا۔ جبریل کہتا ہے سننا چاہتا ہے پھر سن، نہ جنت نہ جنت نہ جنت کی گلیوں میں دیکھا، نہ جنت نہ جنت کی گلیوں میں دیکھا، مزاجوں کی تلیوں میں دیکھا۔ جبریل تیرے در کے نگہباں کا ہم مزاج، باقی ملائکہ تیرے گلیوں کے کوزہ گر، محفوظ جس میں ہو تیرے نقش قدم کا عکس، محفوظ جس میں ہو تیرے نقش قدم کا عکس، کیوں آسمان کا سر نہ جھکے ایسی خاک پر؟ کیا شے ہے برق، کیا شے ہے برق۔ بڑا قیمتی جملہ، سمجھنے والے بہت کم ہوں گے، اور وہ صرف سر بھی نہیں ہلائیں گے۔ کیا شہ ہے برق تابشے جستے براق ہے، معراج کیا ہے صرف تیری سرحد سفر۔
کیا شے ہے برق تابش جستے براق ہے معراج کیا ہے صرف تیری سرحد سفر موج سبا کو ہے تیری خوشبو کی جستجو جیسے کسی کی در کی بکارن ہو در بدر آیا تیرے حسن خد و خال کی مثال واللیل تیری زلف ہے رخسار والقمر والعصر زاویہ ہے تیری نقش ناز کا والشمس تیری گرمی انفاس کا شرر یاسین تیرے نام پہ الہام کا غلاف طہا تیرا لقب ہے شفاعت تیرا ہنر کوثار پاش پاش ہے ابرو کی ضرب سے کوثار پاش پاش ہے ابرو کی ضرب سے چاند دو لخت ہے تیرے ناخن کی نوک پر تیرے سوا دعا میں کس کا نام لوں بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر